हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। पाकिस्तान से बहुत बड़ी खबर आई, बहुत बड़ी खबर आई। अब इस वाक़े को 2-3 बरस बीत चुके हैं या बीत चुके थे कि पाकिस्तान की एक तारीखी दरसगाह एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर, जिसके बारे में हमने वाओ टीवी पे, जो खुदाम के फजल से आपकी इंडिपेंडेंट वॉइस है, जिसको अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को, यूट्यूब चैनल को, तो मेहरबानी कर लें, ये आपकी तरफ से कंट्रीब्यूशन होगा। वाओ टीवी पे हमने बारहा एडवर्ड्स कॉलेज के बारे में बहुत कुछ आपके साथ शेयर किया, और इसके अलावा जो हमारा ऑफिशियल पेज है तस्कीन खान ऑफिशियल, उसको भी आप लाइक कर सकते हैं, ताकि मेन पर्पज़ ये है कि आपको खबरें मिलें, अपडेट्स मिलें, और तबसरे और इंटरव्यूज़, जिस तरह भी हम कम्युनिटी को सर्व कर सकते हैं अपने लोगों को, तो आप ज़रूर उसको भी लाइक करें। तो एडवर्ड्स कॉलेज को हमने अपने तई बयान करने की कोशिश की। कंट्रोवर्सी तो बहुत बड़ी थी, क्योंकि इमरान खान गवर्नमेंट में इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म नहीं थे तो किसी ज़माने में कहा करते थे कि एडवर्ड्स कॉलेज पे मसीहों का हक़ है, क्योंकि ये एक बड़ा तारीख़ी मिशनरी इदारा है, ठीक है जी, और इसको मसीहों के पास ही होना चाहिए। लेकिन ये इमरान खान साहब के दौर ही में हैरत अंगेज़ तौर पर छिन गया, और लोगों को बड़ा दुख हुआ। लोगों ने कहा कि ये क्या हो गया, क्योंकि हिस्टोरिकली हमेशा एडवर्ड्स कॉलेज जो है वो पेशावर डायसिस के अंडर रहा है, यानी कि चर्च ऑफ पाकिस्तान के अंडर रहा है। तो अब क्या ऐसा हो गया था? लेकिन कुछ हक़ाइक़ जो हैं वो आपको हमेशा पता होने चाहिए। मैंने अपने तय पता किया, और ये पता चला कि जो एडवर्ड्स कॉलेज है उसके जो बोर्ड ऑफ गवर्नर होते हैं, वो हमेशा से उसके चेयरमैन जो होते हैं वो खैबर पख्तूनख्वा, जिसको पहले किसी ज़माने में सूबा सरहद कहते थे, वहाँ का जो गवर्नर है वो उसका चेयरमैन होता है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का। और जो सूबे का, यानी कि आजकल जिसको KPK कहते हैं, उस सूबे का जो वज़ीर तालीम होता है वो उनके साथ असिस्ट करता है। यानी कि चेयरमैन होते हैं दो, एक तो जो उस वक्त के बिशप ऑफ पेशावर होते हैं, और दूसरे जो KPK के वज़ीर तालीम होते हैं, ये उनके को चेयरमैन होते हैं बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के। ये एक उनका आयन है, ठीक है जी। तो इसलिए ये चीज़ें तो क्लियर होनी चाहिए कि जो लोग कहते हैं कि जी इस वक्त जो सिटिंग गवर्नर KPK हैं, PTI से उनका ताल्लुक है, शाह फरमान, वो उनको चूँकि वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के चेयरमैन हैं, तो शायद PTI गवर्नमेंट का कब्ज़ा हो गया है एडवर्ड्स कॉलेज के ऊपर। ऐसा नहीं है, कोई भी हो, आप हिस्टोरिकली चेक कर लें, जो भी माजी में गवर्नर्स रहे हैं वो एडवर्ड्स कॉलेज के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के चेयरमैन रहे हैं। ट्राई करूँगा सादे लफ्ज़ों में बयान करने की। वजह ये बताई जाती है कि एडवर्ड्स कॉलेज जो है उसको नेशनलाइज ना कर लिया जाता। आपको पता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, 70s में, अर्ली 70s में, पाकिस्तान के बहुत से जो अदारे थे, प्राइवेट अदारे तालीमी या हॉस्पिटल, उनको नेशनलाइज कर लिया गया था, बहुत से बिजनेसेस को। तो उस वक्त इस चीज़ से बचने के लिए कि एडवर्ड्स कॉलेज को भी कौम में आया ना जाए, इस तरह का ये आइन बनाया गया कि जो सूबे का गवर्नर होता है वो जो है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का चेयरमैन होगा। बहरहाल उसके बाद फिर ये हो कि हमने देखा कि प्रोफेसर नैयब जो फिरदौस साहब हैं, बड़े ब्रिगेडियर नैयब फिरदौस साहब, वो एडवर्ड्स कॉलेज के प्रिंसिपल थे। बाद में उनको हटा दिया गया, वो FC कॉलेज में चले गए लाहौर में, और उसके बाद एक तहरीक चल पड़ी कि उनको क्यों हटाया गया है। और अब एडवर्ड्स कॉलेज का तशख़्ख़ुस जो है, जो एक मसीही तशख़्ख़ुस है, वो अब बहाल हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, इसके ऊपर हालांकि हमने कोई प्रोग्राम भी किए जिस पे कुछ लोगों ने एतराज़ात भी किए। हमने कहा कि वो एक अलग बहस है कि मिशनरी अदारा तो वो होता है जिस पे मसीही बच्चे जो हैं पाकिस्तान के, उनको फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा। हमारी तहकीक से पता चला कि एडवर्ड्स कॉलेज के अंदर 3000 बच्चे हैं, ठीक है जी। उसमें से 2880 2880 जो स्टूडेंट हैं वो गैर मसीही हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि मिशनरी इदारे क्या सिर्फ नाम के मिशनरी हैं, लेकिन ये एक अलग बहस है। अब आज के प्रोग्राम का मकसद सिर्फ आपको अपडेट देना था। अब क्या हुआ है, अब तकरीबन 2-2.5 साल गुजर गए हैं, एहतजाज भी हो गया, लोगों ने शाह फरमान के साथ मुलाकातें भी की, और अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक गवर्नर KPK शाह फरमान ने इस सिलसिले में चौथा इजलास किया है कि एडवर्ड्स कॉलेज को अब एक परमानेंट जो प्रिंसिपल है वो मिल जाना चाहिए। परमानेंट यानी कि प्रिंसिपल, उनकी तैनाती हो जानी चाहिए, अब हो गई है। ये सबसे बड़ी खबर है।
ایک مسیحی ہیں ڈاکٹر شارون ہنوک، ان کو ایڈورڈز کالج کا پرنسپل مقرر کیا گیا ہے۔ اس والے سے متضاد خبریں بھی آ رہی ہیں کہ چرچ آف پاکستان جو ہے یا ڈائسس آف پشاور وہ انڈر پریشر تھی کہ معاملہ کیوں نہیں سالو ہو رہا۔ ایون جو گورنر کے پی کے ہیں شاہ فرمان، وہ بھی انڈر پریشر تھے، اور انہوں نے ان کے والے سے ایک جو بورڈ کی بھی میٹنگ ہوئی تھی، ایک ممبر نے کنفرم بھی کیا کہ پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی طرف سے بھی پریشر تھا کہ یہ پرنسپل کی تعیناتی کا معاملہ ہے جو بریگیڈیئر نیر فردوس صاحب کے جانے کے بعد التوا کا شکار تھا، اس کو جلد از جلد جو ہے وہ حل کیا جائے۔ تو یہ ایک چوتھی گورنرز کی بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ ہوئی جس کو چیئر کیا شاہ فرمان صاحب نے، اور اس میٹنگ میں 5 کینڈیڈیٹس کو، جو ایک قانون ہوتا ہے کہ جب ایڈورڈز کالج کے آئین کے مطابق یا جو ڈائسس کا جو ایک طریقہ کار ہے کہ 5 کینڈیڈیٹس کم از کم ہونے چاہیے جن کو پیش کیا جاتا ہے، ان میں سے جو بیسٹ ون ہوتا ہے اس کو چن لیا جاتا ہے ایز اے پرنسپل ایڈورڈز کالج۔ تو اس دفعہ 5 میں سے 3 جو ہیں وہ اپیئر ہوئے اطلاعات کے مطابق، 2 آئے ہی نہیں جن کو نامنیٹ کیا گیا تھا، اور 3 میں سے 2 جو ہیں وہ جو ایک کرائٹیریا ہے ایڈورڈز کالج کے پرنسپل ہونے کے لیے کہ کم از کم پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہونا چاہیے کینڈیڈیٹ کو، اس پہ وہ پورا نہ اتر سکیں ان بچے 3 میں سے، تو صرف ایک باقی رہ گئے ڈاکٹر شارون ہنوک۔ میں ان کی قابلیت پہ نہیں کہہ رہا، میں صرف طریقہ کار آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایسا ہوا۔ اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ ان کو بہت جلد سے جلد ایک چھوٹا سا کویشچن کیا گیا کہ آپ کالج کے معاملات کو کیسے رن کریں گے، اور انہوں نے شاید 17 سیکنڈ کا صرف جواب دیا تھا، اور یہ ممبر کلیم کرتے ہیں، انہوں نے پاکستان کے اخبار دی نیوز اس کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جلد از جلد ان کو پھر ڈاکٹر شارون ہنوک کو ایڈورڈز کالج کا پرنسپل نامزد کر دیا گیا، ان کو چن لیا گیا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب کے بارے میں بتاتا چلوں کہ وہ پی ایچ ڈی انہوں نے امریکہ سے کی ہوئی ہے، اور گورنمنٹ کالج جو ہے یونیورسٹی، جو پہلے گورنمنٹ کالج ہوتا تھا جی سی یونیورسٹی، اس سے وہاں انہوں نے ایم ایس سی بھی کی ہے اور ایم فل بھی کیا ہوا ہے، اور امریکہ سے انہوں نے اورلینڈو سے انہوں نے ڈاکٹریٹ کی ہے۔ پھر وہ اس ٹائم نسٹ جو اسلام آباد میں ہے وہاں پہ وہ پڑھا رہے ہیں۔ اس سے قبل وہ 11 سال تک لاہور میں بھی پڑھاتے رہے ہیں، اسٹیٹس کے حوالے اسٹیٹس پڑھاتے رہے، پروفیسر تھے، تو ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ شخصیت ہے، اور ہوپفلی وہ کیپیبل بھی ہوں گے۔ لیکن اب یہ تعدادی اطلاعات ہیں کہ اب پشاور ڈائسس بھی سیٹسفائیڈ ہو گئی ہے، اور کے پی کے کی گورنمنٹ بھی، خود گورنر بھی، اور ہمارے جو عزیز ہیں پاکستان کرسچن کمیونٹی، اس وقت ان کا ملا جلا رد عمل سامنے آ رہا ہے، کیونکہ ہم نے بھی رپورٹ کیا تھا، اور بہت سی جگہ پہ یہ رپورٹ ہو رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی یا میڈیا کے اوپر بھی کہ ایڈورڈز کالج کو پرنسپل مل گیا، اور وہ پرنسپل جو ہے وہ ایک مسیحی ہے، ٹھیک ہے جی۔ لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آدھا کام ہوا ہے، ابھی تک شاہ فرمان جو ہیں وہ کیوں گورنر ہیں؟ وہ میں نے آپ کو شروع میں ایکسپلین کر دیا کہ دس از پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کہ جو بھی سٹنگ گورنر ہوگا وہ بورڈ آف گورنرز کا چیئرمین ہوگا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایڈورڈز کالج کو ایک مرتبہ پھر مسیحی پرنسپل مل گیا ہے، اس کے اوپر آپ کو خوش ہونا چاہیے، اور یوں سمجھے کہ پورا جو چارج ہے کالج کا وہ واپس جو ہے وہ مسیحی کمیونٹی کو ملا، کیونکہ ہیڈ جو ہیں وہ مسیحی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اور اب معاملہ جو ہے دوبارہ کافی حد تک چرچ آف پشاور ڈائسس کے انڈر آ جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو تھوڑے بہت ابہام ہیں ہوپفلی وہ بھی دور ہو جائیں گے، کیونکہ بہت سا پیسہ انوالو ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ تقریباً 1 بلین کے قریب جو ہے وہ ان کے پاس سرمایہ ہے کالج کے پاس، اور بہت سے فنڈز ہیں، اور یہ ایک بڑا یعنی کہ ہسٹورک تو ہے لیکن مالی لحاظ سے بھی بڑا ایک اسٹرانگ ادارہ ہے۔ بہرحال قصہ مختصر کہ یہ تھی اپڈیٹ کہ ایڈورڈز کالج کو پرنسپل مل گئے ہیں، سو بہت مبارک ہو قوم کو، اور آپ کی دعاؤں کا بھی شکریہ، اور بشپ ہمفری پیٹر صاحب کا جو پشاور اس وقت جو پشاور کے بشپ تھے اور بعد میں پورے پاکستان کے بشپ بن کے ماڈریٹر بن گئے، تو ان کی کاوشوں کا بھی شکریہ، اور جتنے دوستوں نے بھی اپنا کردار ادا کیا، سٹنگ ایم پیز یا ایم این ایز، یا یہاں برطانیہ سے مجھے ریورنڈ جیفری پیٹر صاحب بھی اپڈیٹس دیتے رہے، آپ کا بھی بہت شکریہ، اور جتنے بھی لوگوں نے ایفرٹس کی ہیں، احتجاج کیے ہیں اور کنٹریبیوٹ کیا ہے سارے کاز کے لیے، ان کو بھی بہت بہت مبارک ہو، پوری قوم کو بہت مبارک ہو، اور شکر خدا کا کہ معاملہ جو ہے بہتری کی طرف گئے، اور عمران خان حکومت کے اوپر بہت پریشر تھا، اور آئی ہوپ کہ یہ چیز جو ہے ان کے لیے نیک نامی کا باعث ثابت ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ کسی بھی کمیونٹی کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو کمیونٹی آٹومیٹکلی آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔
سو تھینکس فار واچنگ. اگر واؤ ٹی وی کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں, یہ آپ کی طرف سے کنٹریبیوشن ہوگا. بہت بہت شکریہ, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, کیونکہ کوشش کی گئی ہے کہ جو اصل حقائق ہیں وہ آپ کے ساتھ بیان کیے جائیں. گاڈ بلیس یو. ہیلو, میرا نام ہے تسکین خان اور آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو دیکھیں اور شیئر کریں. بہت بہت شکریہ.